أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 1-4 کا ترجمہ، رکوع نمبر 1. الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. آمین. الف لام میم. الف لام میم. اللہ اعلم بمراده واسرار کتابه. الف لام ميم. الف لام ميم. الله أعلم بمراده وإسرار كتابه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. اس کتاب میں کوئی شک نہیں، یا اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شک نہیں. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَئِبَ فِيهِ. اس کتاب میں کوئی شک نہیں، یا اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شک نہیں. هُدًى لِلْمُتَّقِينَ پرہیزگاروں کو راہ دکھانے والی ہے. هُدًى لِلْمُتَّقِينَ پرہیزگاروں کو راہ دکھانے والی ہے. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ جو لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ جو لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اور نماز کو قائم رکھتے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اور نماز کو قائم رکھتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ اور ہمارے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ اور ہمارے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ اور جو لوگ ایمان لاتے ہیں. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ اور جو لوگ ایمان لاتے ہیں. بما انزل الیک اس پر جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اتارا گیا. بما انزل الیک اس پر جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اتارا گیا. وما انزل من قبلك اور جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے اتارا گیا. وما انزل من قبلك اور جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے اتارا گیا. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ
اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، رَضِيتُ بِاللَّهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ نَبِيًّا آمین، رَضِيتُ بِاللَّهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ نَبِيًّا آمین، رَضِيتُ بِاللَّهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ وبمحمد نبيا آمين، رزيت بالله ربا وبالإسلام دينا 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 وبمحمد نبيا آمين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين، صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين آمین، جزاک اللہ، 26/11 سن 2016، اللہ اکبر۔